وزیر اعظم عمران خان نے قانون سازی سے متعلق معاملات نمٹانے کے لیے کمیٹی تشکیل دے دی۔ وزیر قانون بیرسٹر فاروق نسیم کمیٹی کی سربراہی کریں گے۔ حکومتی کمیٹی قانون سازی یا ترامیم سے متعلق تجاویز پر سفارشات وزیر اعظم کو پیش کرے گی۔ وزیراعظم عمران خان نے قانون سازی سے متعلق معاملات نپٹانے کے لیے کمیٹی تشکیل دے دی ہے۔ کمیٹی کی سربراہی وزیر قانون بیرسٹر فاروق نسیم کریں گے۔ کمیٹی کے دیگر ارکان میں وزیر پارلیمانی امور اعظم سواتی، معاون خصوصی برائے احتساب شہزاد اکبر، اٹارنی جنرل بیرسٹر انور منصور، سیکٹری کابینہ، سیکٹری قانون اور وزیراعظم آفس کے جوائنٹ سیکٹری بھی کمیٹی کا حصہ ہوں گے۔ کمیٹی قانون سازی سے متعلق مجوزہ قواعد اور ضوابط کا جائزہ لے گی۔ قانون سازی یا ترامیم سے متعلق تجاویز پر سفارشات وزیر اعظم عمران خان کو پیش کرے گی۔